حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا افتح لي امه محمد صلى الله عليه وسلم میں دلی سے خاص طور سے آج یہاں سلمان صاحب کے آیا ہوں لیکن میں دلی سے سیدھے کشمیر اس لیے آیا اور ایئرپورٹ سے سیدھے یہاں آیا کیونکہ سلمان صاحب کے والد محترم امتیاز صاحب کی موت کے بارے میں جب سنا اس دن تو ان سے بات ہوئی اور دلی میں ان کا علاج بھی چل رہا تھا لیکن اس کے بعد بدقسمتی سے انہیں واپس لانا پڑا اور وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے تو آج ان کے پاس آیا ہوں ان کی والد سے ملا ان کے گھر والوں سے میں ملا اور ہم سب جتنے باقی یہاں ساتھی ہیں ہمارے وہ تعزیت کے لیے آج حاضر ہوئے ہیں تو آج سیاسی بات کوئی بھی نہیں کرنی ہے اللہ تعالیٰ امتیاز صاحب کو جنت نصیب کرے اور ان کی اہلیہ کو ان کے بچوں کو سلمان صاحب کو ان کی بیٹیوں کو ہمت دے ان کے دوسرے بیٹے کو ان کو ہمت دے کہ صدمے کو برداشت کریں خاص طور سے ان کی موت ان کے اہلیہ جو نیک خاتون ہیں اور خود امتیاز صاحب بہت ہی نیک کا انسان تھے ان کی وجہ سے نہ ہونے کی وجہ سے جو جگہ خالی ہوئی اس کے تو پورا نہیں کیا جا سکتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کر سکتے ہیں کہ انہیں جنت نصیب کریں اور جس اچھے اور نیک راستے پہ وہ چلے وہ سب کو اس راستے پہ چلنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا کرے Thank you.